بسم الله الرحمن الرحيم فاطمة زهراء فاطمة زهراء زهراء اکبر میں کل ایک عالم دین رات کو بیٹھا ہوا پڑھ رہا تھا وہ کہہ رہے تھے کہ ہم جیسے سمجھتے ہیں کہ اچھا رمضان گزرا تو پورے سال کے لیے شاید اچھا ہو کہہ رہے نہیں کہہ رہا ہے ہر رمضان زندگی کا پوری ایک عمر کے لیے اچھا ہے پوری ایج کے لیے ہر رمضان یعنی ایسا نہیں میں نے آج سے رمضان کیا تو میں ایک سال تک نہیں ایک رمضان اچھا یعنی پوری ایج کیا ہے وما دراک ما لیلۃ القدر اور تم نہیں جانتے لیلۃ القدر کیا ہے ہزار مہینوں سے بہتر ہے تھاؤزنڈ منتھ سے بہتر تھاؤزنڈ منتھ کو کیلکولیٹ کریں آپ کتنا ہوتا ہے تھاؤزنڈ منتھ کو کیلکولیٹ کریں آلموسٹ 82 کتنی زندگی ہے ہماری خدا ہمارے بزرگوں کی زندگی دراز کرے ان کے سائے کو ہمارے اوپر قائم رکھے انہی کی محنت ہے جو آج آپ لوگ یہاں مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں ورنہ جو آج معاشرہ جا رہا ہے وہ تو کہیں اور بیٹھا ہوا ہے یہ واقعا انہوں نے بہرحال زحمتیں کی محنتیں کی مشکلات بیر کی اور آج آپ کو اس طرح کے سینٹر بنا دیے چیزیں بنا دی ابھی آپ کی ذمہ داری ہے اس کو لے کے آگے چلنا آنے والی نسل کو آپ کی ذمہ داری ہے اب ان کی ذمہ داری اللہ نے ان کو دی ان کی صحت کتنی ایج ہے 82 82 تو آج کل زندہ ہی کوئی نہیں ہے آج تو 25 میں فارغ ہو رہا جوان ہارٹ اٹیک ہو گیا یہ ہو گیا وہ ہو گیا ظاہر ہے فاسٹ فوڈ کی پیداوار یہی ہوتا ہے جلدی جلدی آدمی کھاتا ہے جلدی جلدی دنیا سے بھی چلا جاتا ہے یہ ہے ہم 82 تو زندہ بھی نہیں ہے اور یہ ایک رات 82 سے بہتر ہے ایک رات یعنی اس کا مطلب ہے کہ اگر میں نے ایک رمضان بھی بہتر کر لیا تو میری زندگی سکون سے گزر جائے گی لیکن یہ کروں کیسے مسئلہ یہی ہے اور اس میں جب تک میرا دل نہ تڑپے عزیزان محترم رات کو دعائیں آپ دیکھیں دعائیں ابو حمزہ عثمانی الہی لا تعذبنی من حکومتک اے پروردگار مجھے عذاب سے ادب نہ سکھا یعنی ہم بچے کو کیسے سکھاتے ہیں ادب یعنی بچہ مان نہیں رہا ہوتا تو ہم اس کو دو چار لگاتے ہیں اس کے اوپر سختی کرتے ہیں اس کی چیزیں بند کر دیتے ہیں تاکہ کیوں تاکہ صحیح ہو جائے اور میرا امام خدا سے کیا کہہ رہا ہے الہی لا تعذبنی بعقوبتک اے پروردگار مجھے عذاب سے سختی سے با ادب نہ بنا تو مجھے ویسے ہی کر دے کیا جملے یعنی میں جب اپنے وجود کو اپنی اشکوں کو اپنے آنکھوں کو جب ان لفظوں سے معراج دوں گا تو پھر مجھے پتہ چلے گا یہ کوئی اور مہینہ ہے یہ کوئی اور کہانی ہے یہ کوئی اور جگہ آ گیا ہوں میں لیکن اگر میں اپنی زندگی کو اسی طرح چل رہا ہوں اور اپنے جو سب سے بیسٹ کام اگر آپ چاہتے ہیں کہ چینج کریں پریکٹیکل میں آپ کو دے رہا ہوں کنٹرول یور تھاٹس اپنی سوچوں کو کنٹرول کریں یعنی اگر کوئی غلط چیز آ رہی ہے آنا چاہتی ہے آپ اس کو بولو سٹاپ رک جاؤ بولے کہ کیوں بولا ابھی رمضان ہے میں بھی سوچنا بھی نہیں چاہتا یہ پریکٹس کریں گے تو آپ کے اندر ایک خود ایک چیز ہوگی کہ ایک اندر سے ایک سسٹم جو ہے وہ خود بخود ایکٹیویٹ ہو رہا ہے